الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: اجتنبوا سبع الموبقات. قالوا: وما هن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: الإشراك بالله، وقتل النفس بغير حق، والسحر، وأكل مال الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي عن الزحف، والقصف المحصنات الغافلات المؤمنات. وفي رواية قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: وشهادة الزور. وفي رواية قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: وحقوق الوالدين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. امت کے معزز بھائیوں، بیٹیوں، ماؤں، بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے جو مضمون دیا گیا ہے وہ مضمون بہت ہی اہمیت کا حامل ہے. میرا جی تو یہ چاہتا تھا کہ میں آپ میں سے ہر فرد سے علیحدہ ملوں اور ایک ایک کو الگ الگ مل کر کے میں اس ٹاپک پر بات کروں، اس مضمون کو سناؤں، لیکن یہ ممکن نہیں. اور وہ مضمون جو مجھے دیا گیا ہے وہ ہے گناہ کبیرہ، اور خصوصاً وہ سات گناہ کبیرہ جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سبع موبقات فرمایا، مہلکات فرمایا، ہلاک کرنے والے فرمایا. ویسے گناہ کبیرہ سات نہیں ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے پوچھا گیا، آپ نے فرمایا 700 ہے، 700 گناہ کبیرہ ہے. شمس الدین ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب القبائر نام کی کتاب اسپیشل اسی مضمون پر لکھی، اور بہت سارے اکابر نے اسی مضمون پر کتاب لکھ کر امت کو گناہ سے بچایا. انسان کی زندگی میں تین دن بڑے اہم ہیں. میں کوشش کروں گا کہ اس مختصر وقت میں کچھ اپنی زندگی کے بننے سے متعلق کچھ بات کہہ دوں. انسان کی زندگی میں تین دن بڑے اہم ہیں. پہلا دن جس دن ہماری پیدائش ہوتی ہے، یہ دن سب سے اہم ہے، اس لیے کہ انسان جس دن پیدا ہوا شیطان اسی وقت سے ہمارے ساتھ ہے. حدیث شریف میں ہے کہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو شیطان مارتا ہے اسے، لیکن مبارک ہے وہ لوگ جن کو پیدا ہوتے ہی کان میں اللہ اکبر کی صدا دی گئی، اذان دی گئی، اشہد ان لا الہ الا اللہ کے کلمات کہے گئے، اشہد ان محمد رسول اللہ کے کلمات بولے گئے. اور مبارک ہے وہ لوگ جن کی ٹہنی کی گئی، جن کے منہ میں نبی علیہ السلام کی سنت کے مطابق کوئی میٹھی چیز کسی اللہ والے سے چبا کر لے کر دی گئی. ایک تو ہمارا پہلا دن ہے. دوسرا ہمارے لیے سب سے اہم دن جس دن ہم اس دنیا سے رخصت ہونے والے ہیں، جس دن ہم اس دنیا سے جانے والے ہیں، وہ دن سب سے اہم دن ہے، اس لیے کہ شیطان اس وقت بھی ایمان لوٹنے پر ہوتا ہے. فخر الدین رازی
جن کی 16 جلدوں کے اندر قرآن کریم کی تفسیر، اتنا بڑا اسکالر اور اتنا بڑا آدمی، لیکن وفات کے موقع پر کہہ رہے ہیں لا لا ابھی نہیں ابھی نہیں. کسی نے پوچھا حضرت کیا فرما رہے ہیں؟ فرمایا شیطان کہہ رہا ہے کہ تو میرے ہاتھوں سے بچ گیا، تو میں اس کو جواب دے رہا ہوں ابھی نہیں بچا جب تک کہ لا الہ پر موت نہ ہو جائے. تو ایک زندگی کا آخری دن جو ہے ہمارا، وہ دن ہے جب ہم دنیا سے رخصت ہوں گے. ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں تو آپ نے ٹھنڈا پانی منگوایا اور پانی میں ہاتھ ڈال کر اپنے چہرے پر لگاتے تھے اور اپنی بیوی سے فرماتے تھے یا عائشہ ان للموت سکرات، عائشہ موت کی سختی ہے. کون کہہ رہا ہے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہے، جو سارے نبیوں کے سردار ہے، جن کو معراج نصیب ہوئی، جن کو اللہ نے یاسین اور طہٰ کہہ کر کے بلایا، اتنا بڑا نبی، اور وہ کہہ رہا ہے ان للموت سکرات، عائشہ موت کی سختی ہے. اور جو کلمات آپ نے آخری وقت میں کہے ہیں اللہم رفیق الاعلا اللہم رفیق الاعلا اللہم رفیق الاعلا، اے اللہ میں رفیق اعلیٰ کو ملنا چاہتا ہوں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے موت کے نقشے کو بیان کرتے ہوئے فرماتی ہے کہ وفات سے پہلے میرے بھائی عبد الرحمن کے ہاتھ میں مسواک تھی، اللہ کے نبی علیہ السلام سے بولا نہیں جا رہا تھا، مسواک دیکھتے رہے. حضرت عائشہ فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ آپ کو مسواک کی ضرورت ہے. میں نے کہا یا رسول اللہ آپ مسواک کرو گے؟ تو آپ نے سر ہلایا، میں نے آپ کو مسواک دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت اچھی طرح پر مسواک فرمائی، آپ سے چبائی نہیں گئی. حضرت عائشہ فرماتی ہے میں نے چبا کر نبی کو دی. آخری وقت میں میرا لعاب آپ کے منہ میں گیا، آپ کا لعاب میرے منہ میں آیا. بہت بہترین انداز میں آپ نے مسواک فرمائی. علماء نے لکھا ہے مسواک کے 70 فوائد ہیں، اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ مردے کے موقع پر کلمہ نصیب ہوتا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے. آخری جملہ آپ کا تھا اللہم رفیق العلا، یہ کہہ کر یوں ہاتھ نیچے گر گیا اور دنیا سے رخصت ہو گئے. علامہ سہیلی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے اسکالر ہیں، بہت بڑے حدیث کے فلاسفی اور بہت بڑے عالم. علامہ سہیلی فرماتے ہیں کہ آپ نے آخری وقت میں لا الہ الا اللہ نہیں پڑھا ہے، رفیق اعلیٰ پڑھا ہے. اس سے ایک مسئلہ ثابت ہوا کہ انسان آخری وقت میں جن کلمات میں، جس لینگویج میں، جس زبان میں اللہ کی توحید کو بیان کرے گا وہ ایمان ہی پر مرنے والا کہا جائے گا. وہ چاہے انگلش میں کہے، وہ چاہے اردو میں کہے، وہ چاہے عربک میں کہے، وہ کسی اور زبان میں کہے، ہر وہ لفظ جو اللہ کی توحید پر دلالت کرتا ہو اس کا خاتمہ ایمان پر ہوا. تو آخری وقت میں آپ کے الفاظ تھے اللہم رفیق الاعلا اللہم رفیق الاعلا، اے اللہ میں رفیق اعلی کو ملنا چاہتا ہوں. یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آخری کیفیت. ہماری زندگی کا یہ آخری دن بھی بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے کہ نہ معلوم اس دنیا سے ہم رضا رب پر جا رہے ہیں یا ناراضگی رب پر جا رہے ہیں، جہنم کی طرف جا رہے ہیں یا جنت کی طرف جا رہے ہیں، ریاض الجنہ کی طرف جا رہے ہیں یا آگ کی طرف جا رہے ہیں، نار کی طرف جا رہے ہیں یا باغ کی طرف جا رہے ہیں. ہماری زندگی کا آخری دن جو دنیا کا ہوگا وہ بہت اہمیت کا حامل ہے. اور تیسرا وہ دن ہے جب ہم قیامت میں اٹھائے جائیں گے. وہ دن اتنا اہم ہوگا، اتنا اہم ہوگا،
بدن پر کپڑے نہیں ہوں گے پاؤں میں چپل اور سوز نہیں ہوں گے بالکل برہنہ ہوں گے فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ابا جان سے پوچھ رہی ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب بدن پر کپڑے نہیں ہوں گے تو حیا شرم کا مسئلہ نہیں ہوگا فرمایا بیٹی ہر ایک اپنے اعمال کی وجہ سے ایسا رو رہا ہوگا اور اپنے گناہوں میں توبہ یا اپنے اعمال کی پریشانیوں میں ایسا ہوگا کہ اس کو کسی پر نظر اٹھانے کی ہمت نہیں ایک یہ تیسرا دن ہے اسی کو عیسیٰ علیہ السلام نے جو ارشاد فرمایا قرآن نے اس کو نقل فرمایا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا اے اللہ مجھے سلامتی دے دے جس دن پیدا ہوا تو سلامتی دے دے جس دن میری موت ہوگی اور تو سلامتی دے دینا جس دن تو مجھے دوبارہ زندہ کرنے والا ہے جس دن تو مجھے اٹھانے والا ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں اور میری بیٹیوں اور میری مائیں دنیا کی زندگی ایک ٹیمپرری زندگی ہے ایک وقتی زندگی ہے بعض لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے سوال کیا کہ نماز میں رکوع ایک ہے قیام ایک ہے لیکن سجدے تو کیوں رکھے گئے صاحب مظاہر حق لکھتے ہیں کہ دو سجدے اس لیے رکھے گئے کہ پہلے سجدے سے اشارہ ملا انسان کے ولادت کی طرف اور دوسرے سجدے سے اشارہ ملا انسان کے موت کی طرف اور ان دونوں کے بیچ میں ذرا سا بیٹھنا ہے اس سے اشارہ ملا تیرے ولادت اور تیرے موت کے درمیان کی جو زندگی ہے وہ بہت مختصر زندگی ہے اس مختصر سی زندگی کو جو ہماری مختصر زندگی آنے والی چل رہی ہے اس مختصر زندگی کو ہمیں اللہ کی رضا پر گزارنا ہے معاصی میں نہیں گناہ میں نہیں نافرمانی میں نہیں بے حیائی میں نہیں اللہ کی ناراضگی پر نہیں یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم انسان دنیا میں اپنے مال پر پراؤڈ کرتا ہے اپنی دولت پر غرور کرتا ہے تکبر کرتا ہے قرآن کہتا ہے قیامت کے دن تمہارا مال تمہیں کام نہیں آئے گا لا ينفع مال ولا بنون نہ تمہاری اولاد تمہیں کام آئے گی میرے بھائیوں اور میری بہنوں دنیا میں بھی بہت سی جگہوں پر مال کام نہیں آتا ہے انسان اپنے پیسوں کے ذریعے سے دوا خرید سکتا ہے صحت نہیں خرید سکتا انسان اپنے پیسوں کے ذریعے سے بیت تو خرید سکتا ہے بہت مہنگا بیت آپ خرید کر کے لے آئے لیکن نیند نہیں خرید سکتے نیند اللہ ہی دینے والا ہے آپ اپنے پیسوں کے ذریعے سے دوائیاں تو خرید سکتے ہیں صحت نہیں خرید سکتے صحت اللہ دینے والا ہے پیسوں سے صحت نہیں ملتی پیسوں سے نیند نہیں ملتی پیسوں سے سکون نہیں ملتا سکون ملتا ہے راحت ملتی ہے آرام ملتا ہے وہ اللہ کی یادوں سے ملتا ہے قرآن کریم میں ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب تمہارے دلوں کا سکون اللہ کے ذکر سے ملتا ہے اللہ کی یادوں سے ملتا ہے کسی صاحب نے مجھ سے ایک سوال کیا تھا میں اس سوال کو بھی نقل کروں جو جواب اللہ نے دلوایا اس جواب کو بھی میں نقل کروں کسی صاحب نے کہا کہ یہ لوگ بیان کرتے رہتے ہیں نماز پر ثواب ہے آخرت میں روزوں پر ثواب ہے آخرت میں حج پر ثواب ہے آخرت میں زکات پر ثواب ہے آخرت میں اچھے اخلاق پر ثواب ہے آخرت میں ساری ادھاری اور آخرت کی باتیں ہو رہی ہیں کچھ دنیا میں بھی تو ملنا چاہیے اس نماز پر اس روزے پر اس عبادت پر اس ذکر پر اس تلاوت پر کچھ دنیا میں بھی تو ملنا چاہیے قرآن کریم میں اللہ اس کا جواب دیتا ہے آخرت ہی نہیں ہے اللہ دنیا میں بھی دیتا ہے اور دنیا میں کیا دیتا ہے دنیا میں اللہ دیتا ہے دلوں کا سکون دلوں کا اطمینان جس انسان کی زندگی گناہوں میں گزرتی ہے جس انسان کی زندگی گناہوں میں گزرتی ہے وہ لاکھوں روپے کے اندر کیوں نہ ہو لیکن زندگی بے چین رہتی ہے اس کو راتوں میں نیند نہیں آتی اس کو سکون نہیں ہوتا وہ پریشان رہتا ہے
اس پر حالات پہ حالات رہتے ہیں، مصائب پر مصائب رہتے ہیں. بنی اسرائیل کا ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک آدمی نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ میں اتنا گناہ کر رہا ہوں، میں اتنی نافرمانی کر رہا ہوں، میں اتنی بغاوت کر رہا ہوں، اس کے باوجود نہ میرا مال چھینا گیا، نہ میرا مال لیا گیا، نہ کوئی اور چیز میرے پاس سے لی گئی، بلکہ میرا مال تو بڑھتا ہی جا رہا ہے، گناہوں سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا ہے، میرے پاس خوب مال ہے، خوب دولت ہے، خوب عزت ہے. موسیٰ علیہ السلام نے جا کر رب کریم سے سوال فرمایا. موسیٰ کلیم تھے، موسیٰ کلیم تھے، اللہ سے بہت باتیں کیا کرتے تھے. اسی لیے کسی نبی نے یہ نہیں فرمایا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. رب ارینی انظر الیک، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا اس دنیا میں رہتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے ہو. ضد کی، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. فرمایا پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر یہ پہاڑ باقی رہے تم مجھے دیکھ پاؤ گے، اور اگر پہاڑ باقی نہ رہا تم نہیں دیکھ پاؤ گے. حدیث شریف میں ہے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ناخون کا سواں حصہ اللہ کی تجلی ہوئی اور پہاڑ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، ختم ہو گیا پہاڑ، اور موسیٰ بے ہوش ہو کر کے گر پڑے. تو موسیٰ کلیم ہے، اللہ سے بہت باتیں کیا کرتے تھے. روایتوں میں ہے موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے سوال کیا، اے اللہ تو کبھی سوتا ہی نہیں ہے، تو کبھی آرام نہیں کرتا، تو کبھی تھکتا بھی نہیں ہے، رات دن بس تو بیدار ہی بیدار ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ نے فرمایا موسیٰ تو کانچ کی بوتل لے لے اور سو جا، تو میں تیرے سوال کا جواب کل دوں گا. دوسرے دن اٹھے، دونوں کانچ کی بوتلیں ٹوٹ چکی تھی. اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی، موسیٰ تم ایک رات کی نیند میں دو بوتلوں کی حفاظت نہیں کر سکے، اگر تیرا رب سو جائے تو اس مخلوق کا کیا ہوگا؟ یہ مخلوق ٹکرا جائے گی، یہ مر جائے گی، یہ ختم ہو جائے گی. اس لیے اللہ لا سینہ تم ولا نوم، اللہ نے اپنی صفت بیان فرمائی، لا سینہ تم ولا نوم، اس کو نیند بھی نہیں آتی، اس کو اونگ کا جھونکا بھی نہیں آتا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سوال فرمایا اور یہ کہا کہ اللہ فلا میرا امتی اتنے گناہ کر رہا ہے، اتنے گناہ کر رہا ہے، اس کے باوجود تو نے دولت دی، عزت دی، شہرت دی، نام دیا اس کو، ساری چیزیں تو نے عطا فرمائی ہے، وہ تو اترا رہا ہے، غرور کر رہا ہے، تکبر کر رہا ہے، بلکہ وہ لوگوں کے لیے سیمپل بنا ہوا ہے، لوگ اس کا فالو کر رہے ہیں، لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب اس کے گناہ کے باوجود اس کو کچھ نہیں ہوا ہے تو ہمیں کیا ہوگا؟ اللہ کیا مسئلہ ہے، کیا تو نے اس سے کچھ نہیں لیا؟ فرمایا میرے موسیٰ میں نے اس سے لے لیا ہے، لیکن اس کو پتا نہیں ہے، ذرا جا کر کے اس کو کہہ دو ہم نے تجھ سے دعا کی لذت کو لے لیا ہے، عبادت کی لذت کو لے لیا ہے. معلوم یہ ہوتا ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں کہ گناہ کرنے سے کبھی اللہ عبادت کی لذت لے لیتا ہے، دولت رہ جاتی ہے، دولت تو باقی ہے لیکن ہماری عبادت کی لذت ختم، نمازوں کا شوق ختم، دعاؤں کا اللہ سے مانگنا ختم، اللہ کی طرف رجوع ہونا ختم، یہ ساری باتیں ہماری ختم ہو جاتی ہے، یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، یہ گناہوں کے نتیجے میں ہوا کرتا ہے. دل بے چین رہتا ہے، راتوں میں نیند نہیں آتی، لوگ ٹیبلٹ کھا رہے ہیں، گولیاں لے رہے ہیں، پریشانیاں ہیں، حالات میں حالات ہیں، یہ کیوں ہے؟ ہم بے شمار اسباب کو سوچ رہے ہیں. قرآن یہ کہہ رہا ہے تمہارے دلوں کا سکون میرے ذکر میں ہے، میری عبادت میں ہے، میری اطاعت میں ہے، میری فرما برداری میں ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. اے لوگوں خوب یاد رکھو، اگر تم نیک بندے بنو گے اور گناہوں سے پرہیز کرو گے اور اپنے آپ کو بچاؤ گے تو اس صورت میں تمہارے دلوں کو سکون نصیب فرماؤں گا. اور دوسری جگہ اللہ فرماتے ہیں وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا
ونحشرهم يوم القيامة أعمى لقد كنت بصيرا. قرآن میں ہے ومن أعرض عن ذكري جو میرے ذکر سے غافل ہو گیا جس نے مجھے یاد نہیں کیا جو بھول گیا جو دنیا میں معاصی میں مبتلا ہوا گناہ میں مبتلا ہوا اللہ کہتا ہے میں اس کا رزق تنگ کر دوں گا اس کی روز میں نہیں کہہ رہا ہوں دنیا کا کوئی انسان نہیں کہہ رہا ہے اللہ اپنے کلام میں کہہ رہا ہے ومن اعرض عن ذكري فان له معيشه ضنقا میں اس کی روزی تنگ کر دوں گا ونحشرهم يوم القيامه اعمى اور میں قیامت میں بلائنڈ اٹھاؤں گا نابینا اٹھاؤں گا یہ کہے گا اللہ میں تو بہت دیکھنے والا تھا دنیا میں آج کیا ہو گیا اللہ قیامت میں کہے گا تو نے ساری دنیا دیکھی تھی اللہ نہیں دیکھا تھا تو نے سب کو یاد کیا تھا اللہ کو تو بھول گیا تھا اسی لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں ایک جگہ نقل فرمایا کہ جب انسان کا جنازہ چلتا ہے تو اللہ کی طرف سے اس بندے کو کہا جاتا ہے یا ابن آدم انت تزینت للناس ولا تزینونی اے آدم کی اولاد اے آدم کے بیٹو اے آدم کی بیٹیوں ہاں ہمارا جنازہ جب چل رہا ہے تو اللہ اپنے فرشتوں کے ذریعے سے ہم کو کہتا ہے ہمارے جنازے کے اوپر یا ابن آدم اے آدم کے بیٹے اے آدم کی بیٹی انت تزینت للناس ولا تزینونی تو ساری زندگی لوگوں کے لیے خوبصورت بن کر پھرتا رہا لیکن تو میرے لیے کبھی خوبصورت نہیں بنا تیرے بہترین کپڑے اس لیے تھے تاکہ دنیا والوں کو دکھائے تو خوبصورت چہرہ اس لیے بناتا تھا تاکہ دنیا والے تجھے حسین کہے تجھے خوبصورت کہے ساری زندگی تیری دنیا والوں کو بتانے کے لیے گزر گئی تو نے تیرے رب کے لیے کچھ نہیں کیا اس وقت میرے اور آپ کے حالات ہماری روح کانپ رہی ہوگی تڑپ رہی ہوگی لیکن سوائے افسوس کہ ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا اس لیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو معاصی سے اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں قرآن کریم میں اللہ فرماتے ہیں ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم اگر تم بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ گے چھوٹے گناہ میں ویسے ہی معاف کر دوں گا اگر تم نے اب بڑے گناہ کیا ہے ایک حدیث شریف میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الاشراک باللہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا کبیرہ گناہ ہے ان الشرک لظلم عظیم شرک بہت بڑا گناہ ہے اگر کوئی بلا توبہ کے مر گیا ہمیشہ کی جہنم ہے اللہ کے نبی سے پوچھا گیا اور کون سے بڑے گناہ فرمایا سحر بلیک میوزک سحر جادو جو آج کل عام ہو چکا ہے کبھی اس پر کبھی اس پر یہ بڑا گناہ ہے اور اسی عالم میں جادو کرنے والا مر جاتا ہے کفر کی موت دنیا سے روانہ ہوتا ہے تیسرا نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا اور کون سا گناہ فرمایا بلا وجہ کے کسی کو قتل کر دینا وقتل النفس التي بغیر الحق ناحق طور پر کسی کو قتل کر دینا آئے دن یہ ماحول بنا ہوا ہے کبھی یہ جوان اس کو مار رہا ہے یہ جوان اس کو مار رہا ہے ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں چوتھا گناہ وعقل مال الربا سود کا کھانا ناجائز ہے حرام ہے نصوص سے ثابت ہے اس کے بعد گناہ نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے بعد وَأَقْلُ مَالِ الْيَتِيم یتیم کے مال کو کھانا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے اور کون سا گناہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قصف المحسنات المؤمنات الغافلات پاک دامن عورت پر الزام لگا دینا نبی فرماتے ہیں پاک دامن عورت پر الزام لگا دیا جو مومنہ ہے جو پاک دامن ہے اس کا کوئی گناہ نہیں ہے لیکن اس کو بدنام کرنے کے لیے اس کی فیملی کو بدنام کرنے کے لیے اس کے ہسبینڈ کو بدنام کرنے کے لیے اس کے بچوں کو بدنام کرنے کے لیے جوان بیٹی کو بدنام کرنے کے لیے اس کے اوپر الزام لگا دیا فرمایا یہ بھی کبیرہ گناہ ہے بہت بڑا گناہ ہے ایک حدیث شریف میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا اور کون سا گناہ بڑا ہے فرمایا وعقوق الوالدین اپنے ماں باپ کی نافرمانی اپنے ماں باپ کی نافرمانی
اپنے پیرنٹس کی بغاوت اس کے سامنے بولنا ان کو جرت دینا. ترمذی شریف کی روایت ہے کہ قیامت کی 14 نشانیاں ہیں, ان نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے اقا امہ و اقا ابوہ و ادنا صدیقہ, اپنی ماں کو دھکا دے گا, اپنے باپ کو دھکا دے گا اور اپنے دوستوں سے پارتیاں کرے گا, اپنے دوستوں سے محبت کرے گا اور ماں باپ کو دھکا دے گا. آج اولاد کے پاس اپنے والدین کے ساتھ بیٹھنے کے لیے ایک گھنٹہ نہیں ہے اور دوستوں کے ساتھ رات دن بیٹھتا ہے. ماں باپ ایک روم میں بیٹھ کر کے رو رہے ہیں, پریشان حال ہے. میں نے جگہ جگہ ایک بات کہی ہے کہ ماں باپ خلوت میں بیٹھ کر روتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں بڑے پیار سے پالا تھا اس لڑکے کو, بڑے پیار سے بڑا کیا تھا اس بچی کو, آج ہم کو ستا رہی ہے, آنسو بہ رہے ہیں. والد والدہ سے کہہ رہے, والدہ والد سے کہہ رہی, بہتے ہوئے آنسو سے بیان کر رہے ہیں. وہ اولاد کیسے کامیاب ہو سکتی ہے جہاں ماں باپ کے آنسو بہ رہے ہیں. وہ حقوق الوالدین, ماں باپ کی نافرمانی یہ گناہ کبیرہ ہے. وہ یمین الغموس, فرمایا کہ جھوٹی قسم, جھوٹی قسم آج فراڈ دھوکا, کسی کے مال کو ناحق کھا لینا, مارکیٹ فراڈ سے بھرا ہوا ہے, لوگ قرض لیتے ہیں جھوٹی قسمیں کھا کر کے. فرمایا وَيَمِينَ الْغُمُوسِ, جھوٹی قسم کھانا یہ گناہ کبیرہ ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا اور کون سا گناہ, فرمایا وَشَهَادَتُ الزُّورِ وَشَهَادَتُ الزُّورِ وَشَهَادَتُ الزُّورِ. حضرت یوں ٹیک لگا کر بیٹھے تھے, سیدھے بیٹھ گئے اور بار بار کہنے لگے جھوٹی گواہی, جھوٹی گواہی, جھوٹی گواہی. آج کورٹوں میں بھی جھوٹی گواہی دی جا رہی ہے, آج میراث میں بھی جھوٹی گواہی دی جا رہی ہے, آج دوستوں میں بھی جھوٹی گواہی دی جا رہی ہے. یہ بڑے بڑے گناہ ہیں, ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ, ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤ. اللہ کے وہاں قلب سلیم لے کر کے چلو. یہ تو ساری بیماریاں تھی, میں آخری وقت میں 2-3 منٹ کے اندر اب اس کا علاج بھی بتا دوں, اس کی دوا بھی بتا دوں, اور وہ علاج اور دوا یہ ہے استغفار کرو, استغفار کرو. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں مَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. مَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. اے نبی, جب تک آپ ان میں موجود ہیں اللہ کہتا ہے میں عذاب نہیں اتاروں گا. آگے فرمایا نبی دنیا سے چلے جائیں تو, فرمایا یہ لوگ استغفار کرتے رہیں گے تو بھی میں عذاب نہیں اتاروں گا. جو نبی کا مقام وہ استغفار کا مقام ہے. اے میرے بھائیوں اور میری بہنوں, استغفار کا مجاز بناؤ, اللہ سے معافی مانگنے کا مجاز بناؤ. کل کو آنکھ بند ہونے والی ہے, اللہ کے سامنے حضوری ہے, اس کے دربار میں پیش ہونا ہے. لا تزال قدم ابن آدم, یہ آدم کے بیٹوں اور بیٹیوں یہ حدیث کان کھول کر سن لو, اللہ کا نبی کہہ رہا ہے حدیث قدسی میں تمہارے پاؤں نہیں ہٹنے پائیں گے جب تک کہ اللہ کے سوالوں کا جواب نہ دے دو. یہاں دنیا کا جز ہوتا ہے, اس کے سامنے جواب نہیں دے پاتے, اللہ کو کیا جواب دیں گے. پہلا سوال ہوگا میں نے تجھے جوانی دی تھی کہاں خرچ کی, ہائے ہائے جوانی دی تھی کہاں خرچ کی, گناہوں میں طاعت. دوسرا سوال ہوگا مال کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا, انکم کیسے ہوئی, خرچ کیسے ہوئی. اور ہم نے تمہیں زندگی دی تھی, اس زندگی کو تم نے کہاں لگایا. فرمایا جب تک تم اس کا جواب نہیں دے سکو گے وہاں تک اللہ کے سامنے سے حق نہیں پاؤ گے. اس لیے اس آنکھوں کے بند ہونے سے پہلے, اس موت سے پہلے سچے دل سے توبہ کر لو, استغفار کر لو, اپنے رب کو منا لو, وہ بہت جلدی راضی ہوتا ہے. میرا دوست ناراض ہوتا ہے 2 سال تک راضی نہیں ہوتا, میرے ماں باپ ناراض ہوتے ہیں 1 سال تک راضی نہیں ہوتے, میں معافی مانگتا رہتا ہوں وہ راضی نہیں ہوتے, لیکن میرا اللہ ایسا ہے جو 2 منٹ میں آنسو بہانے سے راضی ہو جاتا ہے. سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, حدیث سنائی,
فرمایا دعا میں روتے رہو فرمایا حضرت رونا نہ آوے تو فرمایا رونے جیسی صورت بنا لو حدیث میں ہے رونے جیسی صورت بناو فرمایا رونے جیسی صورت بھی نہیں بن رہی ہے تو فرمایا تیرے مقدر پر رو لے کہ اللہ نے رونے کی دولت چھین لی اللہ نے رونے کی دولت چھین لی اس لیے میرے بھائیوں گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچاؤ بڑے گناہ سے چھوٹے گناہ سے اپنے آپ کو بچاؤ اپنی زندگی کو بچاؤ استغفار کرو توبہ کرو اللہ دنیا بھی دے گا آخرت بھی دے گا اللہ تعالیٰ اس پروگرام کو بے حد قبول فرمائے میرا وقت جو مجھے دیا گیا تھا جو مضمون دیا گیا تھا میں نے مختصر انداز میں اس مضمون پر چند باتیں عرض کی ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی توفیق دے امت مسلمہ کو بھی توفیق دے اور یہ لوگ جو ہمارے بھائی فوزان بھائی خالد اور ان کے جتنے رفقاء کارکنان جو کام کر رہے ہیں اللہ ان کو ہمت دے قوت دے طاقت دے اور اللہ ان کے اس دین پھیلانے کے اس طریق کو دین پھیلانے کے اس مسئلے کو اس سوچ کو اللہ تعالیٰ بہت قبول فرمائے آخرت میں اللہ ان کے لیے ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ